کان سونے دے. امیر المومنین سیدنا عمر رضی اللہ عنہ وارضہ نے فرمایا کہ اب میں آئندہ سال دورہ کروں گا اور میں یہ چاہتا ہوں کہ میری حکومت میں دریائے فرات کے کنارے آدمی تو بہت بڑی بات ہے, میں نہیں چاہتا کہ جانور بھی بھوکا مر جائے. اسلامی حکومت جانور کی بھی ذمہ داری قبول کرتی ہے. جب جانور کی ذمہ داری قبول کرتی ہے تو انسان کی تو بہت بڑی ذمہ داری ہے. یہ نظام مصطفیٰ کی حکومت لاؤ, نظام مصطفیٰ کے خادموں کو لاؤ جو اس ملک میں رسول اللہ کا لایا ہوا نظام نافذ کرے, امیر و غریب کے فرق کو بٹھائیں, میرٹ کی بنیاد پر, ترجیحی بنیاد پر ہر شخص کو اس کا حق ملے, انصاف دروازے پر پہنچے. یہی ہے طریقہ محمد رسول اللہ. اور پاکستان میں آج تک 49 برس گزرنے کے بعد 31 حکومتوں اور سربراہوں اور وزیر اعظموں کی رخصت کے بعد ابھی بھی آج تک یہ نسخہ نظام مصطفیٰ نسخہ شفا نہیں آزمایا. اب وقت اللہ تبارک و تعالی نے دیا ہے, یہ موقع آپ کو ملا ہے کہ آپ اس نسخہ شفا کو اس ملک میں نافذ کر دیں. یہ ایسے لوگوں کو اپنے ووٹ کو دیانت کے ساتھ استعمال کیجیے, یہ آپ کا حق ہے, آپ اپنے ووٹ کا استعمال کیجیے, پوری دیانت کے ساتھ استعمال کیجیے. جو بھی نیک آدمی ہو, خوف خدا عشق رسول رکھنے والا ہو, وہی آپ کا نمائندہ ہو. جب اس سے نیکیاں ہوں گی تو آپ کو بھی اس نیکیوں میں ثواب ملے گا. اور اگر بدکار اور شرابی ممبر قومی اسمبلی میں گیا تو اس کے گناہوں میں حصے دار ووٹ دینے والا بھی ہو جاتا ہے, وہ بھی گناہوں میں حصے دار ہو جاتا ہے. جمعیت علماء پاکستان کا پیغام, نظام مصطفیٰ کا پیغام ہے, وہ پیغام میں نے آپ کی خدمت میں پہنچایا. اللہ تبارک و تعالی مجھ کو بھی اور آپ کو بھی, ہم سب کو پاکستان کی سرزمین پر جو مسائل درپیش ہیں, دیکھو میرے عزیز ہم وطنوں, اس وقت مسئلہ ایک یہ بھی ہے کہ کشمیر کا مسئلے کا حل کیسے ہوگا, ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ پاکستان کو باقی رکھنا ہے یا نہیں, اور باقی رکھنے کے لیے ایٹمی پروگرام جاری رہنا چاہیے یا نہیں. اگر ایسی حکومت آ گئی, ایسے بے ایمان لوگ آ گئے, امریکہ کے غلام آ گئے, یا امریکہ کے آگے, اب پچھلی حکومت بھی 3 برس تک امریکہ کے آگے ہاتھ باندھے ہوئے کھڑی تھی, امریکی ایجنڈے پر عمل کر رہی تھی, یہودیوں اور عیسائیوں کے پروپیگنڈے پر, یہودیوں کے پروپیگنڈے پر, ہنود کے پروپیگنڈے پر عمل کر رہی تھی. لیکن آج آپ کو یہ طے کرنا ہے کہ آیا ایٹمی پروگرام جاری رہنا چاہیے یا نہیں. آپ کو ایسی قیادت چاہیے, قومی اسمبلی میں ایسے لوگ چاہیے جو امریکہ کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کر اپنی ایمانی قوت سے بات کر سکے, ایمانی قوت کا مظاہرہ کر سکے. امریکہ کے آگے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہونے کے بجائے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں اور کہیں کہ ایٹمی پروگرام ہمارا حق ہے, ہم اپنے ملک میں جو پروگرام چاہیں اس کو نافذ کر سکتے ہیں, تم کو ہمارے کاموں میں مداخلت کا کوئی حق نہیں ہے. کشمیر کے مجاہدین 6 برس سے جہاد کر رہے ہیں, ان کی نظریں آپ کی طرف ہیں. بزدل حکومت 3 سال سے یہاں تھی, کاغذی اور زبانی سارا کام ہو رہا تھا, کشمیر کے مجاہدین کی کوئی عملی مدد نہیں ہوئی. یہ بڑے بڑے اہم مسائل ہیں. اگر قومی اسمبلی کے اندر جاہل لوگ جن کو یہ پتہ نہیں کہ دستور کیا ہوتا, جن کو یہ پتہ نہیں کہ پاکستان کے مشرق میں کون سا ملک ہے, مغرب میں کون سا ملک ہے, اور جنوب میں کون سا ملک ہے, اور شمال میں کون سا ملک ہے, جو جغرافی سے پاکستان کے بے خبر ہوں, انگوٹھا نشانی ہو, وہ کیا لیبر پالیسی, تعلیمی پالیسی اور خارجہ پالیسی پر وہاں گفتگو کر سکیں گے. کم از کم اتنا شعور تو کراچی اور پڑھے لکھے طبقے کو تو ہونا چاہیے کہ قومی اسمبلی کے ممبر کی قابلیت کیا ہو, اس کا اسٹیٹس کیسا ہو, گفتگو کرنے میں, امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے میں. آپ کا اگر ممبر, آپ کے ممبران قومی اسمبلی اگر بکنے والے اور جھکنے والے ہوئے جیسے پہلے رہے ہیں, تو پھر اللہ ہی حافظ ہے, قوم پر خدا نے اس قوم کی حالت نہیں بدلی.
نہ ہو جس قوم کو خود اپنی حالت کے بدلنے کا خیال. میں سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے, آپ کا ووٹ فیصلہ کن کردار ادا کر سکتا ہے. آپ ایک امانت دار, آپ ایک دیانت دار, اس قوم کی عزت اور محافظ کی علم بردار قیادت کو اس ملک میں اگر لاتے ہیں تو انشاءاللہ پاکستان پائندہ باد رہے گا. اللہ کا ہمارا حامی و ناصر ہو. صلوات و سلام مختصر سے پڑھنے, یا نبی سلام علیکا, کا دور تھا دل جل رہا تھا نور کا نبیوں کا دور تھا دل جل رہا تھا نور کا ناریوں کا دور تھا دل جل رہا تھا نور کا تم کو دیکھا ہو گیا ٹھنڈا گلے جانور کا. اللہ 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 اللہ.